حضرت ایک مطلب اور تین شعر میں حاضر کراؤں گا. عالم میں یوں شریک رسالت ہے فاطمہ شریک رسالت ہے فاطمہ رحمت نبی ہے سایہ رہ ہے فاطمہ رحمت نبی ہے سایہ رحمت ہے فاطمہ اور شوہر ولی پدر ہے پیامبر پسر امام شوہر ولی پدر ہے پیامبر پسر امام ارے کتنی عظیم دین کی فاطمہ کتنی عظیم دین کی طاقت ہے فاطمہ کتنی عظیم دین کی طاقت ہے فاطمہ شعر دیں خاص حضرات کے کتنی عظیم دین کی طاقت ہے فاطمہ اور دونوں کے اشتراک سے سجدہ قبول ہے دونوں کے اشتراک سے سجدہ قبول ہے ارے حیدر اگر نماز تو نیت ہے فاطمہ حیدر اگر نماز تو نیت ہے فاطمہ او مریم کا فاطمہ سے بھلا کیا مقابلہ مریم کا فاطمہ سے بھلا کیا مقابلہ ارے مریم تو عابدہ ہے عبادت ہے فاطمہ مریم تو عابدہ ہے عبادت ہے فاطمہ رحمت نبی ہے سائے بہت شکریہ